वेलकम टू उर्दू ज़ोन 24। उम्मीद है आप जहाँ कहीं होंगे खैर खैरियत से होंगे। मैंने एक नया नावल शुरू किया है जिसका नाम है इश्क महरम। इसकी किस्त नंबर 1 ऑलरेडी चैनल पर अपलोड की जा चुकी है। इस नावल को पढ़िए, उम्मीद है आपको ये नावल बहुत पसंद आएगा और कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। चलते हैं नावल की जानिब। इश्क महरम किस्त नंबर 2। कीवान कारदाल, पता चला लिया तुमने होटल की सिक्योरिटी से कि वो लड़की इस होटल के किस कोने में छुपी है। मैं उसे नहीं छोड़ूंगा, जान से मार दूंगा। वो इस तरह मुझसे छुप नहीं सकती, बच नहीं सकती। वो होटल के लॉबी में खड़ा सख्त गुस्से से पता नहीं कब से सिगरेट की कश पर कश लगाए जा रहा था। इस वक्त उसके दिमाग में सिर्फ उस लड़की का डरा सहमा हुआ चेहरा गर्दिश कर रहा था। जब सामने से कीवान कारदाल को आते हुए उसने देखा तो वह सिगरेट नीचे फेंक कर बुरी तरह से मसलते हुए उससे संजीदगी से पूछने लगा, सुल्तान बे, वो इस वक्त 3rd फ्लोर पर है। कीवान कारदाल सीसीटीवी फुटेज पर देख चुका था कि वो मासूम लड़की कितना डरी हुई है फरगाम सुल्तान से। अगर फरगाम सुल्तान उसके पास इस वक्त चला गया तो हो सकता है वो उसे अपने सामने देखकर वहीं फोत हो जाए। मगर वो क्या कर सकता था? वो फरगाम सुल्तान के नेचर से अच्छी तरह से वाकिफ़ था। वो एक एहसास से आरी शख्स कहाँ किसी पर रहम कर सकता था। अगर वो उसे उस लड़की का पता नहीं बताता तब भी वो उसे ढूंढ ही लेता, तो मजबूरन कीवान कारदाल को उसे बताना ही पड़ा कि वो लड़की इस वक्त उसे कहाँ मिलेगी। उन सिक्योरिटी गार्ड्स का काम तमाम करके आए हो ना तुम कीवान कारदाल? फरगाम सुल्तान ने जाने से पहले होटल के सिक्योरिटी के बारे में पूछा। सुल्तान बे, उन्हें ख़त्म करने के बाद ही मैंने उस लड़की को सीसीटीवी फुटेज में ढूंढा है, कीवान कारदाल ने संजीदगी से जवाब दिया। तो फरगाम सुल्तान उसकी बात पर मुतमईन होकर वहाँ से सीधा 3rd फ्लोर की जानिब बढ़ गया। दूसरी तरफ रोहीन 3rd फ्लोर पर डरी सहमी हुई तेज़ तेज़ भाग रही थी। तभी एक रूम क्लीनर से बुरी तरह से टकरा कर नीचे गिरी। ओह आई एम सॉरी मैम, आर यू ऑल राइट? वो क्लीनर उसे उठाती हुई पूछने लगी। या आई एम फाइन, रोहीन लरसती आवाज़ में कहती आगे बढ़ने लगी कि उस क्लीनर ने उसे आवाज़ देकर रोका तो वो रुक कर उसे देखने लगी। मैम, आपके चेहरे पर इतना पसीना है, ये लें साफ़ करने। एक रुमाल उसे थमा कर वो क्लीनर मुस्कुराती नज़रों से उसे देखते हुए कहती अपनी ट्रॉली को घसीटते हुए ले जाकर वहाँ से जाने लगी। तो वो खौफज़दा नज़रें आसपास दौड़ाकर सामने नज़र आते एलिवेटर की जानिब तेज़ी से भागी। साइमा, मुझे लग रहा है आज इस होटल में ज़रूर कुछ तो हुआ है। रोहीन जब एलिवेटर के बटन को पुश कर रही थी तब 2 लड़कियों को आते हुए देखकर वो अपना मतलूबा फ्लोर नंबर दबाकर खामोशी से पीछे जाकर खड़ी होगी। लेकिन उनमें से एक लड़की की बात सुनकर वो खौफ से अपने चेहरे पर मज़ीद बहते पसीने को अपने लरसते हाथों में थामे रुमाल से पोंछने लगी। आयमा, सच में मुझे भी ऐसा लग रहा है। अभी तुमने देखा नहीं, 5th फ्लोर पर होटल की सारी सिक्योरिटी जमा हो रही थी। कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। हमें जल्द से जल्द निकल जाना चाहिए यहाँ से, वरना कुछ भी हो सकता है। उन दोनों लड़कियों की बातों से सख्त सहम कर पीछे जाकर बुरी तरह से टकराई। तभी एलिवेटर के अंदर कोई दाखिल हुआ। साइमा, ये देखो। उन लड़कियों में से जब एक लड़की की नज़र उस अंदर दाखिल होते शख्स के सफ़ेद हाथों पर पड़ी तो वह सख्त खौफज़दा होकर अपने साथ खड़ी लड़की के करीब होकर आहिस्तगी से उस शख्स की जानिब देखने का इशारा करने लगी। और जब आयमा नामी लड़की ने उस शख्स के हाथों पर लगे खून को देखा तो वह डर कर चीख मार उठी। उस लड़की की दिलदोज़ चीख पर रोहीन की नज़रें ऊपर उठी तो खौफ के मारे नीचे झुकना ही फिर भूल गई। एलिवेटर का दरवाज़ा बंद होते हुए देखकर वो लड़कियां तेज़ी से आगे बढ़ी, लेकिन वो सदमे की वजह से वहीं खड़ी सिर्फ उसे फटी आंखों से देख रही थी। वो वही नोकीला शीशे की मानिंद चमकदार चाकू जिससे उसने आज तक न जाने कितने लोगों का कत्ल किया होगा, अपने सख्त हाथों की गिरफ्त में लिए आगे बढ़ रहा था। और चाकू पर लगा खून टपक टपक कर एलिवेटर के स्याह फर्श पर गिर रहा था, जो फरीद अल्मास और उसके सभी आदमियों का था। तभी उसने चाकू वाला हाथ उठाकर उसके रुखसार पर एक छोटा सा कट लगाया, जिसकी वजह से रोहीन होश में आ गई और दर्द की वजह से बुरी तरह से चीखकर अपने नाजुक हाथ रुखसार पर रखकर उसे खौफजदगी से देखती हुई एलिवेटर के कोने से जाकर लगी। प्लीज़ मुझ पर रहम करो, प्लीज़ मुझे जाने दो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। फरगाम सुल्तान अपने सामने एलिवेटर के कोने से लगी बुरी तरह से कांपती लड़की को सर्द निगाहों से देखते हुए कदम उसी जानिब बढ़ाने लगा। रोहीन उस डेविल को अपने करीब आते हुए देखती खौफजदा होकर कहने लगी, मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी पर रहम नहीं किया है, तो तुम पर क्यों करूं? उस शख्स की सुरमई आंखों में साफ लिखा था कि वो एक बेरहम इंसान है और उसने अपनी बेरहमी अभी उसके रुखसार पर कट लगाकर और अपनी बात से दिखा भी दी कि वो कितना बड़ा बेरहम इंसान है।
پہلے تمہارے ہاتھوں کی یہ نازک انگلیاں کاٹوں یا پھر یہ نازک گردن، یا تمہاری ان خوبصورت سبز آنکھوں میں یہ چاقو گھسا دوں۔ تیز دار چاقو کی نوک سفید مومی انگلیوں کو چھو کر اوپر ہتھیلیوں کی جانب آہستگی سے بڑھنے لگی، اور جب چاقو کلائیوں سے ہو کر اوپر گردن کی جانب بڑھ کر اس کی تھوڑی سی ہو کر رخساروں کو چھو کر اس کی سبز آنکھوں کے آگے آ کر رکی، تو وہ سخت خوف زدہ ہو کر اس کی سخت گرفت میں مچلنے لگی۔ وہ چاقو کی نوک کو اپنے عین آنکھوں کے پاس دیکھ کر سسک اٹھی، تو اس کی سسکی مقابل کو بہت زیادہ لطف دینے لگی۔ پلیز مجھے چھوڑ دیں، اس کی موجودگی جیسے اس کی جان لے رہی ہو۔ وہ تھرتھراہٹ کے مارے اسے نظریں اٹھا کر دیکھنے سے بھی کترا رہی تھی۔ میں نے تمہیں چھوڑنے کے لیے تو بالکل بھی نہیں پکڑا ہے، پھر میں تمہیں کیوں چھوڑوں گا؟ بھول جاؤ کہ اب تم میری قید سے نکل سکتی ہو، اب آزادی صرف تمہیں تمہاری موت دے سکتی ہے۔ مقابل کی سرسراتی آواز جیسے اس کی ریڑھ کی ہڈی کو ہلا کر رکھ گئی تھی۔ وہ کپ کپاتی ہوئی اپنی سبز آنکھوں کو اوپر اٹھا کر بے بسی سے اس دیو کو دیکھنے لگی جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ نہیں پلیز ایسا مت کرو۔ روحین کی آنکھیں تب پھٹی کی پھٹی رہ گئی جب اس نے ایک چاقو پکڑے ہاتھ کو اپنے گردن کے اس حصے کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا جو کچھ دیر پہلے اس روم میں اس شخص کی گردن سے اسی حصے سے اس نے بری طرح سے خون کو بہتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ سہم کی چیخ مارتی ہوئی بے ہوش ہو کر اس کے قریب آنے پر اس کے چوڑے سینے سے جا لگی۔ یہ کیا، تم تو بے ہوش ہو گئی؟ مجھے تو تمہیں تمہاری موت دکھانا تھا، لیکن تم تو اتنی زیادہ ڈرپوک نکلی۔ ایلیویٹر جب نیچے کے فلور پر پہنچ کر رکی تو فرغام سلطان ہوش میں آ کر ہاتھ آگے بڑھا کر اس کے چہرے پر آئی سنہری زلفوں کو ہٹا کر اپنے وحشت طاری کرتے لہجے میں کہتا جھٹکے سے اسے ایلیویٹر کے فرش پر گرا کر تیزی سے ایلیویٹر سے باہر نکلا۔ سلطان بے، کیوان جو فرسٹ فلور پر اسی کا انتظار کر رہا تھا، ایلیویٹر کے رکتے ہی تیزی سے آگے بڑھا، لیکن اسے خاموشی سے اپنے کف لنکس بند کرتے ہوئے باہر نکلتے دیکھ کر وہ وہیں رکا۔ واٹ، لڑکی زندہ ہے؟ لائک سیریسلی؟ فرغام سلطان نے آج پہلی بار کسی کو بخشا ہے؟ کیوان کارزار کو جب اس لڑکی کا خیال آیا تو وہ تیزی سے ایلیویٹر کی جانب بڑھا، لیکن اندر لڑکی کو صحیح سلامت دیکھ کر وہ ساکت رہ گیا، کیونکہ آج اس ایول نے پہلی بار کسی پر رحم کیا تھا جو اتنا بے حس اور ظالم مزاج کا مالک تھا، کیونکہ اسے فیلنگز کے نام تک معلوم نہیں تھے۔ وہ آج کیوں ایک لڑکی کو ایسے ایلیویٹر پر زندہ چھوڑ کر باہر نکلا ہوگا؟ آخر وہ کس جذبے کے تحت اسے زندہ چھوڑ کر باہر نکلا ہوگا؟ بدلے کے احساس سے یا پھر عشق کے احساس سے؟ مجھے اس لڑکی کی پل پل کی خبریں ملنی چاہیے، اس پر نظر رکھو۔ یہ کیا کرتی ہے، کیا کھاتی ہے اور کہاں جاتی ہے؟ مجھے اس کی چھوٹی سے چھوٹی ایکٹیویٹیز کے بارے میں ہر روز بتانا اب تمہاری ڈیوٹی ہے۔ جب وہ کار میں آ کر بیٹھا تو اس کی پھرتیلی آواز سن کر وہ پیچھے مڑ کر اسے دیکھنے لگا، جو پیچھے بیٹھا اپنے ہاتھ صاف کر رہا تھا جو کہ خون سے سنے ہوئے تھے۔ اوکے باس، وہ اسے جواب دے کر ڈرائیور کو کار نکالنے کا کہہ کر سامنے دیکھتے ہوئے اپنے دل میں کہنے لگا، فرید الماس جیسا درندہ تو بدل سکتا ہے لیکن فرغام سلطان جیسا انسان کبھی نہیں بدل سکتا۔ آفیسر نازلی، اس کی پلکیں ہلتے دیکھ کر آفیسر جمال جو قریب کرسی پر بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا، کرسی سے اٹھ کر اسے پریشانی سے ہلاتے ہوئے پکارنے لگا، اوہو۔ آفیسر کی آواز پر جب اس نے اپنی آنکھیں کھولی تو اپنے سر پر ٹیس اٹھتے ہوئے محسوس کرتی وہ کڑا کر اپنے ہاتھوں سے اپنے سر کو چھونے لگی۔ آفیسر جمال، وہ کہاں ہے؟ وہ آنکھیں اٹھا کر آفیسر جمال کی جانب دیکھتی ہوئی پوچھنے لگی۔ پلیز آفیسر نازلی، آپ زیادہ سوچیے مت، ڈاکٹر نے منع کیا ہے آپ کے سر پر زور ڈالنے سے، کیونکہ جو آپ کو انجیکشن لگایا گیا ہے اس کی وجہ سے آپ کی صحت اور بھی بگڑ سکتی ہے، اور اب آپ فکر مت کریں، ہم جلد اسے واپس پکڑ لیں گے۔ آفیسر جمال کے کہنے پر وہ اپنے ڈرپ لگے ہاتھ سے کینولا نکال کر پھینکتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ آفیسر جمال، مجھے اسے ڈھونڈنا ہوگا، اس کے پاس میری انفارمیشن ہے، اگر وہ فرغام سلطان کے ہاتھ تک لگ گئی تو میں ہار جاؤں گی، اسے میری سچائی پتہ چل جائے گی، میں کبھی بھی اس سے اپنا انتقام نہیں لے سکوں گی، پلیز آپ مجھے یہاں سے جانے دیں، مجھے اس کا پیچھا کرنا ہوگا۔ وہ جب اٹھنے میں کامیاب نہیں ہوئی تو سخت پریشانی سے کہنے لگی، آفیسر نازلی، آپ کو اس کیس سے نکال دیا گیا ہے، ابھی فی الحال آپ کسی کیس پر کام نہیں کریں گی۔ آفیسر جمال کے کہنے پر وہ ساکت نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ لیکن کیوں آفیسر، مجھے کیوں نکالا گیا ہے؟ آپ تو جانتے ہیں میں فرغام سلطان سے کس قدر نفرت کرتی ہوں، آپ نے روکا کیوں نہیں ڈپارٹمنٹ والوں کو؟ میں نے یہ جاب اسی لیے تو چنی ہے کیونکہ میں فرغام سلطان کو تباہ ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتی ہوں،
لیکن آپ نے میرا ساتھ دینے کے بجائے میری سیفٹی کے لیے ڈپارٹمنٹ کا ساتھ دیا، وائی؟ وہ اسے اپنی سرخ آنکھوں سے دیکھتی ہوئی پوچھنے لگی۔ آفیسر نازلی، میں نے اس لیے ڈپارٹمنٹ کا ساتھ دیا ہے کیونکہ میری نظر میں اس وقت آپ کی سیفٹی سب سے زیادہ اہم ہے۔ اس وقت آپ کی جان کو خطرہ ہے کیونکہ اس شارپ شوٹر نے آپ کی ساری انفارمیشن چرا لی ہے۔ اب تک تو فرغام سلطان کو آپ کی سچائی کا پتہ چل چکا ہوگا کہ آپ کون ہیں۔ اگر آپ اس کیس سے نہیں ہٹی تو وہ آپ کو ہرٹ کرے گا، اسی لیے میں نہیں چاہتا کہ آپ یہ کیس ہینڈل کریں۔ اس وقت وہ اسے اپنے تک لے کر آیا تھا کیونکہ اس کی سیفٹی کے لیے رات کے اس پہر اسے ہاسپٹل بھی تو بالکل نہیں لے کر جا سکتا تھا کیونکہ اس کی ساری انفارمیشن اس وقت فرغام سلطان کے ہاتھ میں تھی۔ اسی لیے آفیسر جمال کو یہی بہتر لگا کہ وہ نازلی کو کچھ دنوں کے لیے یہیں اپنے ساتھ اپنے گھر پر رکھے۔ اس کی بے ہوشی پر وہ ڈاکٹر کو یہی لے کر آیا تھا تاکہ نازلی کا چیک اپ بھی یہیں اپنے گھر پر وہ اچھے سے کروا سکے۔ آفیسر جمال، میں نے اس ڈپارٹمنٹ کو جوائن کرنے سے پہلے عہد کیا تھا کہ چاہے مجھے کچھ بھی ہو جائے میں اس فرغام سلطان سے اپنی آخری دم تک لڑوں گی کیونکہ اس نے میرے بھائی کو، میری ماں کو مجھ سے جدا کیا ہے اور یہ میں کبھی نہیں بھول سکتی ہوں۔ میں اس کو اس کے کیے کی سزا ضرور دے کر رہوں گی، چاہے اس میں میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ آفیسر جمال، میں پیچھے بالکل نہیں ہٹوں گی۔ وہ آنکھوں میں بدلے کی آگ لیے فرغام سلطان کو سوچتی ہوئی آفیسر جمال سے کہنے لگی جو سامنے کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ آفیسر نازلی، میں نہیں جانتا آپ کے انتقام کی وجہ کو، لیکن اس میں آپ کا ساتھ ضرور دوں گا، مگر اس وقت آپ کو صرف خاموش ہو کر اس پر نظر رکھنی چاہیے۔ میں یہ پتہ کرنے کی کوشش کروں گا کہ فرغام سلطان کی اصل لوکیشن ہے کیا، وہ زیادہ تر کہاں ملتا ہے۔ آفیسر جمال سچ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ کیوں فرغام سلطان سے اتنی زیادہ نفرت کرتی ہے کہ وہ اسے تباہ کرنے کے لیے اس خطرناک ڈپارٹمنٹ میں صرف اسے مارنے کے لیے جوائن کیا تھا اس نے۔ تمہیں میں نے ہوٹل کا ایڈریس سینڈ کیا تھا نا، اس ہاسپٹل کا نا کہ جو کہ تم مجھے یہاں ملی ہو، روہین مہارانی صاحبہ۔ اروبا کو جب اس کی بے ہوشی کا پتہ چلا تو وہ جلتی بھونتی ہاسپٹل آئی اور اب اس کے قریب کھڑی چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی، جبکہ وہ کافی سہمی ہوئی لگ رہی تھی۔ شاید یہ اس انسان کا خوف تھا جس سے وہ ابھی تک باہر نہیں آئی تھی۔ مس، آپ آرام سے بات کر سکتی ہیں، آپ دیکھ نہیں رہی ہیں آپ کی چیخنے کی وجہ سے مریض پر برا اثر ہو رہا ہے۔ وہ پہلے سے ہی ڈری ہوئی ہے اور آپ اس پر غصہ نکال کر اور زیادہ ڈرا رہی ہیں۔ نرس جو روہین کو سنبھال رہی تھی اسے دونوں ہاتھوں سے اپنے چہرے کو ڈھانپتے ہوئے دیکھ کر وہ اروبا سے پوچھنے لگی، سسٹر، یہ لڑکی ڈرنے کی ایکٹنگ کر رہی ہے، میں اسے اچھے سے جانتی ہوں، یہ ایک بہت ہی اچھی ایکٹر ہے۔ اروبا نے سخت تیوریاں چڑھا کر روہین کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے نرس سے کہا، میم آپ پاگل ہو کیا؟ اس وقت ہاسپٹل میں بری حالت میں یہ لڑکی موجود ہے، اس کے ساتھ بہت بڑا حادثہ ہوا ہے اور آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ ناٹک کر رہی ہے۔ نرس کے غصے سے کہنے پر اروبا نے سخت نظروں سے روہین کی طرف دیکھا جو چہرے کو ہاتھوں سے ڈھکے بری طرح سے لرز رہی تھی۔ یہ لڑکی ہر کسی سے ہمدردی پانے کے لیے ایسی ہی اداکاری کے جوہر دکھاتی ہے، آپ نہیں جانتی۔ ویٹ، میں آپ کو ابھی دکھاتی ہوں کہ یہ ایکٹنگ کر رہی ہے یا اصل میں اس کے ساتھ کچھ ہوا ہے۔ اروبا یہ کہہ کر قدم روہین کی طرف بڑھانے لگی۔ چٹاخ! اروبا پاس رکھے ٹیبل سے جوس کا ڈبہ اٹھا کر ابھی روہین کے چہرے پر پھینکنے ہی جا رہی تھی کہ کسی نے وہاں آ کر ایک ہاتھ سے اس کا جوس والا ہاتھ بیچ میں روکا اور دوسرے ہاتھ سے اس کے ایک زوردار تھپڑ مار کر اسے پیچھے دھکیل کر وہ آنے والی شخصیت تیزی سے روہین کی طرف بڑھی۔ محمود کی بیٹی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بچی پر ایسی گھٹیا حرکت کرنے کی، ہاں؟ روہین کو اپنے سینے سے لگا کر وہ عورت اروبا کو نفرت سے گھورتی ہوئی سرد لہجے میں بولی، اور آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے تھپڑ مارنے کی، ہاں مس فریدہ یزدان؟ اروبا اپنی سوتیلی ماں اور روہین کی سگی ماں کو دیکھ کر آگ بگولا ہو کر چیختی ہوئی بولی، میں محمود کی بیٹی کا استقبال صرف تھپڑوں کی بوچھار سے کر سکتی ہوں، موتیا کی مالا سے نہیں۔ فریدہ یزدان تمسخر اڑاتی نظروں سے اپنے پہلے شوہر محمود الیاس کی بیٹی جو اس کی دوسری بیوی سے تھی اس کو دیکھتی ہوئی بولی، محمود الیاس کی بیٹی صرف میں اکیلی تو نہیں ہوں مس فریدہ یزدان، روہین بھی تو محمود الیاس کا ہی خون ہے۔ اروبا بھی استہزیہ انداز میں بولی، اس ملاوٹی خون میں میرا خون بھی شامل ہے، تم یہ کیوں بھول جاتی ہو لڑکی؟ فریدہ یزدان حقارت سے اروبا محمود کو گھورتی ہوئی بولی، تو لے کیوں نہیں جاتی مس فریدہ یزدان آپ اس منحوسیت کی پوٹلی کو ہماری زندگی سے؟ اس کی وجہ سے نہ ہم سکون سے کہیں جا سکتے ہیں نہ کہیں آ سکتے ہیں۔ اروبا جاہل عورتوں کی طرح لڑتی ہوئی بول رہی تھی۔
मनहूस होगी तुम और तुम्हारी माँ। खबरदार जो मेरी बेटी को तुमने आइंदा मनहूस कहा तो मैं तुम्हारी ज़बान खींच लूँगी। और तुम लोग सुकून से कहीं आ जा नहीं सकते? तो फिर ये 4 साल लंदन कौन गया था, तुम या तुम्हारा बाप? पड़ी आई मेरी बेटी को नीचा दिखाने वाली, उसका हक छीनने वाली। मैं अच्छे से जानती हूँ तुम क्यों बार बार मेरी बेटी को मुझसे ले जाने को कहती हो। सब कुछ समझती हूँ मैं, तुम्हारी और तुम्हारी माँ के मंसूबे। सारी जायदाद सिर्फ खुद हड़पना चाहती हो ना तुम दोनों। याद रखना, ये मैं होने नहीं दूंगी। जितना हक महमूद इलियास की जायदाद पर तुम्हारा है ना, उतना ही हक रोहिन का भी है। फरीदा यज़दान हमेशा अपनी बेटी के लिए लड़ती आ रही थी, तो आज पीछे कैसे रहती? वो इसीलिए रोहिन को उन जालिम लोगों के पास छोड़कर गई थी ताकि उसकी हक तलफी ना हो। मगर वो इस हक तलफी के चक्कर में उसे उन जानवर नुमा इंसानों के पास छोड़कर रोहिन के साथ ज्यादती कर रही थी। इसका शायद उन्हें अंदाज़ा अभी तक नहीं था। कैसी हो डरपोक लड़की? रोहिन जो अपनी माँ के सीने से लगी रो रही थी, इस दहशत ज़दा आवाज़ पर अपनी सब्ज रोने की वजह से सुर्ख होती आंखों को ऊपर उठाकर दरवाजे की तरफ देखने लगी, जहाँ वही मास्क वाला इंसान खड़ा था। वही दहशत तारी नज़रें वो अपने ऊपर महसूस करती शिद्दत से अपनी माँ को पकड़ती हुई नफ़ी में सर हिलाने लगी। नहीं, नहीं, मुझे कुछ मत करो प्लीज़। वो अपनी माँ के सीने में छुपने की नाकाम कोशिश करती हुई नफ़ी में सर हिलाकर बड़बड़ाने लगी। फरीदा यज़दान की नज़रें अरूबा पर थीं, उनका ध्यान रोहिन की तरफ नहीं था। मुझे कत्ल करता हुआ देखकर तुम कह रही हो मैं तुम्हें कुछ ना करूं? तुम्हें छोड़ दूं डरपोक लड़की? ऐसा कभी हुआ है? किसी कातिल ने कभी कोई सबूत छोड़ा है क्या जो मैं तुम्हें छोड़कर गलती करूं? तब मस्खराना लहजे में कहता वो आगम आगे को कदम बढ़ाने लगा। उसे अपनी तरफ बढ़ता हुआ देखकर वो कप कपाती हुई अपनी आंखें बंद करके अपनी सलामती की दुआ करने लगी। मगर जब उसने अपनी आंखें खोली तो उसे अपने करीब इसी तरह बढ़ते हुए देखकर वो बुरी तरह से रोने लगी। नहीं, प्लीज़ मेरे करीब मत आओ प्लीज़। वो अपने कानों पर हाथ रखती हुई शिद्दत से चीख उठी। वो दोनों जो रोहिन की कंडीशन को नज़रअंदाज किए लड़ने में मशगूल थीं। रोहिन की ज़ोरदार चीख से वो दोनों उसकी जानिब मुतवज्जा हो गई, जो कानों पर हाथ रखे आंखें मूंदे ज़ोर ज़ोर से नहीं की गर्दान कर रही थी। अरूबा तो उसे सख्त बेजारी से देखने लगी, जबकि उसकी माँ सख्त परेशानी से उसे अपने सीने से लगाकर चुप कराने लगी, जो चुप होने के बजाय मज़ीद रोने लगी थी। प्लीज़ मेरा पीछा छोड़ दो प्लीज़। वो उसे एक कदम आगे बढ़ाते हुए देखती चीख कर बोली। फरीदा यज़दान जो उसे ही देख रही थी, वो उसे बुरी तरह से झंझोड़ने लगी। रोहीन बेटा। फरीदा यज़दान के बुरी तरह से झंझोड़ने पर वो अपनी सब्स रोई रोई आंखों को दरवाजे के सामने से हटाकर उन्हें देखने लगी, जो परेशानी से उसको देख रही थी। मामा, वो दरिंदा मुझे मार देगा, आप मुझे छुपा लें मामा, वो मुझे मार डालेगा। वो हिचकियाँ लेती हुई बोली। बेटा, कौन तुम्हें मारेगा बताओ मुझे, मैं उसे नहीं छोड़ूंगी। फरीदा यज़दान उसके रेशमी बालों पर हाथ रखती सामने खड़ी अरूबा महमूद को सख्त नफरत से घूरती हुई बोली। वो ममा वहाँ देखे, वो मेरे पास आ रहा है। उसके हाथों में वही चाकू है जिससे उसने उन लोगों को मारा था। वो सामने की जानिब इशारा करते हुए बोली। तो फरीदा यज़दान ने उसे उस जानिब को देखा तो उन्हें वहाँ कोई नज़र नहीं आया। अरूबा जो सख्त बेजारी से माँ बेटी को घूर रही थी, रोहीन की बात पर तंजिया हंसने लगी। मुबारक हो मिस फरीदा यज़दान, तुम्हारी बेटी पागल हो गई है। लो, तुम संभालो अपनी पागल मनहूस बेटी को। मैं ज़रा ये खुशखबरी अपनी मॉम और तुम्हारे एक्स हस्बैंड को तो दे दूँ। अरूबा की तंजिया अंदाज पर फरीदा यज़दान रोहीन को छोड़कर सख्त गुस्से से उठी और एक ज़ोरदार थप्पड़ अरूबा के गालों पर मारकर नफरत से कहने लगी।